تحریک انصاف حکومت کی مخالفین نے ان کی ناک میں دم کر رکھا ہے۔ مخالفین کا کہنا ہے کہ عمران خان کو قوم کی فکر نہیں، لیکن پاکستانوں کی فلاح کی خاطر عمران خان وہ کام بھول گئے جو وہ 47 سالوں سے مسلسل کر رہے تھے۔ وزیراعظم عمران خان کے اپنے دوستوں کے ساتھ کانا کاتی ہوئی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہے، جس میں انہوں نے اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ اب ان کو ایکسرسائز کرنے کا وقت نہیں ملتا۔ جب وزارت عاصمہ کا انہوں نے حلف اٹھایا تو اس کے دوسری ہی روز وہ ورزش کرنے نکل پڑے، لیکن اب انہیں حکومت سنبھالے ہوئے تقریباً 5 ماہ ہونے والے ہے۔ اقتصادی بحران اور اوپر سے اپوزیشن حکومت کو ہلنے نہیں دے رہی، مگر عمران خان نے بھی عزم کیا ہوا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے وہ ملک اور قوم کے لیے کچھ نہ کچھ کر کے ہی دم لیں گے۔